हबीब अकरम साहब हमारे साथ मौजूद हैं। हबीब साहब, आज जो फैसला आया इद्दत केस में वो आपने देखा ही होगा। मतलब अब अदालतें बताएंगी कि एक औरत के माहवारी के आयाम वो तय करेंगी, और साथ ही साथ फिर अदालतें बताएंगी, बल्कि फौजदारी अदालतें बताएंगी कि दो लोग कह भी रहे हैं कि हमारा निकाह ठीक है, लेकिन वो उसको फ्रॉडुलेंट करार दे सकती हैं। आप आई नो कि आप वकील भी हैं, ऐसा तारीखी फैसला आपने पहले कभी देखा सर? देखिए, इस फैसले की जो बुनियाद है वो शरअ इस्लाम है, यानी इस्लामी फ़िक़्ह की बुनियाद पर इसका फैसला किया जा सकता है इस तरह के किसी भी मामले का। तो अगर हम इस्लामी फ़िक़्ह की तारीख उठाकर देखें तो आज तक मेरी मालूमात के मुताबिक ऐसा कोई फैसला नहीं है कि जिसमें इद्दत की मुद्दत पर एतराज़ लगाकर, और वो भी शादी के इतने अरसे बाद, किसी को सजा दी जा सके। हत्ता कि चलिए इद्दत का फर्ज किया, हम इस पर्टिकुलर केस में हम ये समझते हैं कि अगर इद्दत को यानी उसकी मियाद पूरी नहीं हुई थी तो भी उस पर सजा दे देना, ये इस्लामी फिक़्ह में भी कुछ ऐसी बात है कि जिसके ऊपर बहुत सारी जो बहुत सारे उलमा हैं वो इस पे मुत्तफिक नहीं होंगे। और कानूनी तौर पर तो ये फैसला शायद चंद लम्हे भी किसी सुपीरियर कोर्ट में किसी कानूनदान की नज़र में, खासतौर पर हमारे जो इस तरह के जस्टिस साहिबान हैं उनकी नज़र में, तो ये फैसला उनका तबहुर इल्मी ज़हन में रखते हुए मुझे तो लगता है कि ये फैसला शायद एक सेकंड भी खड़ा नहीं हो सकता। बल्कि उसके साथ साथ मैं तो ये बड़े दस्त बस्ता गुजारिश करूंगा कि पाकिस्तान के अदालती निज़ाम को के एहतराम को मलहूज रखते हुए कि ऐसी जो खास तौर पर मातहत अदलिया में जो जज साहिबान हैं उनकी ट्रेनिंग की ज़रूरत है, क्योंकि मेरे हिसाब से ये केस मेंटेनेबल ही नहीं है। यानी ये केस ऐसा है कि इसको काबिल समात इसको समझा ही नहीं जा सकता। उसकी वजह यह है कि आप शादी की इतनी मुद्दत, निकाह पर इतनी मुद्दत गुजर चुकी है। अकबर साहब, जो साहब के सर आपकी बात बिल्कुल दुरुस्त है हबीब साहब, लेकिन एक तो वो सीनियर सिविल जज हैं, दूसरी बात आपको वाकई लगता है कि कोई ट्रेनिंग का मसला था और उनको अंदाजा नहीं है इस बात का? जी, मुझे ये सीरियस डाउट है। मुझे ऐसा लगता है कि शायद तफहीम का मामला है ये। उसकी वजह यह है कि ये जो लोकस स्टैंडाई है, यानी मौक़िफ़ पेश करने का, यानी इसका फरीक कौन हो सकता है? वो दूसरा शौहर तो हो ही नहीं सकता, क्योंकि दूसरे शौहर, पहले शौहर ने ये बाकायदा तौर पर तस्लीम कर लिया है कि तलाक हुई है। यानी वो ये क्लेम नहीं कर रहा कि ये खातून उसकी बीवी है, वो ये क्लेम कर रहा है कि तलाक तो हुई है लेकिन इद्दत की मुद्दत पूरी नहीं हुई। एक तो ये सवाल है, गोया तलाक का होना ज़ेरे बहस नहीं है। इसी तरह इमरान खान साहब का और बुशरा बीबी साहिबा का निकाह होना भी आपस में, इसके ऊपर भी कोई एतराज नहीं है। यानी ये निकाह भी हुआ है, उधर से तलाक भी हुई है। अब मामला क्या है? मामला ये है कि इद्दत की मुद्दत कितनी थी और कितनी पूरी हुई। अब इसमें जो इस्लामी फिक़्ह का जो तरीक़ाकार है वो ये है कि इसमें खातून से हल्फ लिया जाता है, और खातून से हल्फ ले लिया जाए और खातून कहे कि मेरी इद्दत की मुद्दत पूरी हो चुकी है तो ऑटोमेटिकली उस मुद्दत को पूरा समझा जाएगा। और अगर खुदा न खास्ता किसी खास केस में, और बिलखुसूस ऐसे केस में जब वज़अ हमल ना हो और इस तरह यानी ये इसके कोई इम्कानात ना हो, तो उस सूरत में तो खालिसतन औरत का कहना ही तस्लीम किया जाता है, और फिर उस पे सजा तो बिल्कुल भी नहीं दी जाती। लेकिन यहाँ पर सजा भी दी गई है और दो अफराद को दी गई है, यानी जो नया शौहर है उसको भी सजा दी गई है। हालांकि इद्दत का मतलब है वो तो औरत ने तय करना था, या औरत के वरसा ने तय करना था, या उसके वली औलिया ने तय करना था। अब यहाँ पर प्रॉब्लम यह है कि किसी शख्स को पता ही नहीं है कि उसकी बीवी की इद्दत पूरी हुई है या नहीं, तो उसको आप कैसे सजा दे सकते हैं? तो लिहाजा ये पूरे का पूरा जो मुकदमा है ये बुनियादी तौर पर अदालत में मेंटेनेबल ही नहीं था, लेकिन बहरहाल जज साहब ने सोचा कि इसको मेंटेन किया जाए। ये जो बल्कि इद्दत के हवाले से कि औरत जो बताएगी कि मेरे इद्दत का जो मुद्दत है वो पूरी हुई कि नहीं हुई, इस पर बाकायदा जो फतवा है वो उन्हीं मुफ्ती साहब का है, उनमें से एक फतवा जो इस केस में उनके खिलाफ गवाह बन गए, और दूसरे उनके जो साबिक शौहर हैं उनको मेरा ख्याल है एंटी करप्शन में जाके पता चला कि इद्दत पूरी नहीं थी हुई। मुझे अब सर हबीब साहब, मैं थोड़ा अब पॉलिटिकल साइड पे आपसे सवाल पूछना चाह रहा हूं, बिकॉज यू हैव कवर्ड पाकिस्तान लेंथ एंड ब्रेड्थ पे, आपने लोगों से जाके हर जगह पे आपने देखा है, पूछा है लोगों की राय कि वो वोट किसको करेंगे। एक जो हमारे दोस्त ये बताते हैं कि जनाब ये केस का जो फैसला आया है ये इस वजह से भी है कि जनाब ये देखें बदकिरदार, और ये साबित करने के लिए इसका इमरान खान साहब की शोहरत पर
کیا فرق پڑ سکتا ہے, کیا فرق پڑے گا؟ آپ نے بہت سے لوگوں سے سوال پوچھے وہاں پہ, جن میں سے کئی نے پی ٹی آئی کا کہا ہوگا کہ وہ پی ٹی آئی کو ووٹ دیں گے, عمران خان کو ووٹ دیں گے. ان کی سوچ پر کوئی فرق پڑے گا ان فیصلوں کا, یہ جو اوپر نیچے تواتر کے ساتھ 3 آئے ہیں, 2 شاید اور آ جائیں؟ دیکھیں جس انداز میں یہ فیصلے ہو رہے ہیں اس انداز کو دیکھتے ہوئے تو پاکستان کے اندر میں یہ بات یقین سے کہہ سکتا ہوں کہ وہ لوگ جو پاکستان تحریک انصاف کو ووٹ کرنا چاہتے ہیں یا اس کے بانی کو سمجھتے ہیں کہ وہ ایک ایسے شخص ہے جن کو وزیر اعظم بننا چاہیے, تو ان کی سوچ پہ تو کوئی فرق مجھے پڑتا ہوا نظر نہیں آ رہا. لیکن اس کا نقصان جو ہے وہ شاید کسی نہ کسی درجے میں پی ڈی ایم کی دیگر جماعتوں کو ہوگا جو سابقہ پی ڈی ایم ہے. مثال کے طور پر پاکستان مسلم لیگ نون ہے, پاکستان پیپلز پارٹی ہے, جمعیت علماء اسلام ہے. اب ان سارے اور اس کی وجہ یہ ہے کہ یہ ساری جماعتیں ایک ایسی پوزیشن میں کھڑی ہوئی ہیں کہ جہاں پہ ایسا لگتا ہے کہ عمران خان کے اوپر لگنے والا کوئی بھی الزام یا انہیں ملنے والی کوئی بھی سزا دراصل ان کے فائدے میں جائے گی. تو ایسی صورت میں جب ایک طرف مشکوک انداز میں سزائیں ہو رہی ہوں اور دوسری طرف ایک ایسا فریق ہو جس کو کھل کھیلنے کی اجازت بھی ہو اور وہ ساتھ یہ بھی سمجھے کہ جناب ان سارے معاملات سے اسے یہ بھی سمجھا جا رہا ہو کہ ان سارے معاملات سے اسے فائدہ ہوگا, تو میرا خیال ہے کہ پھر ایسا شخص جو ایسے سمجھتا ہے تو اسے تو پھر سیاست کا اس کا مطلب اسے کچھ پتا نہیں ہے. پولیٹیکلی اسپیکنگ یہ ساری کی ساری چیزیں اس وقت جو ہو رہی ہیں ان سے پاکستان تحریک انصاف کے ووٹ بینک پر کوئی اثر پڑتا ہوا دکھائی نہیں دیتا. بالکل ٹھیک ہے. اچھا یہ میں نے آپ سے الگ ایک سوال پوچھنا ہے کہ نون لیگ اسپیشلی نون لیگ اینڈ پیپلز پارٹی, انہیں ذرا بھی احساس ہے کہ وہ کر کیا رہے ہیں, کس چیز کے اندر کیا معاملہ آپ بنا رہے ہیں اور کیا ساتھ دے رہے ہیں, اور ہائیبرڈ پلس پلس نظام کے ساتھ کیا وہ انہوں نے بیعت کر لی ہوئی اور وہ اب ختم نہیں ہوگی؟ ویسے حبیب صاحب مطلب انہوں نے طے کر لیا کہ بھائی ہم اسی طرح چلیں گے. وہ ہائیبرڈ نظام کہتے تھے عمران خان والے کو, وہ ہائیبرڈ پلس پلس میں جا کے انہوں نے ذہن بنا لیا کہ بس ٹھیک ہے کوئی مسئلہ نہیں. دیکھیے باجوہ صاحب, ہائیبرڈ ہوتا ہے یا نہیں ہوتا یہ تو ایک الگ بات ہے. ہم تو اس کو اسی درجے میں اور اسی تناظر میں دیکھیں گے جو ہمارے پاس لکھا ہوا قانون اور دستور ہے. یہ جو ہائیبرڈ کی باتیں ہوتی ہیں ہمیشہ پس پردہ ہوتی ہیں, کوئی نظام کسی نظام کے اندر کتنی کار فرما ہوتی ہیں, یہ آپ کو بھی پتا ہے, مجھے بھی پتا ہے, ساری دنیا میں ایسا ہوتا ہے. لیکن ہمیں جو بنیاد ہے وہ ہمارا دستور ہے. اس دستور کی روشنی میں دیکھیں تو ان دو یہ جماعتیں اگر ان کو اقتدار مل بھی جاتا ہے تو ظاہر ہے کہ جب اس دستور کی ہماری بنیاد ہے فری اینڈ فیئر الیکشن, جب الیکشن کے اوپر سوالیہ نشان ہوگا تو اس کے نتیجے میں اگر کسی کو اقتدار مل بھی جائے تو اس کی لیجیٹیمیسی کے اوپر بہت بڑا سوالیہ نشان ہوگا, خاص طور پر اگر وہ یہ جو پی ڈی ایم کی دیگر جماعتیں ہیں اور پی ڈی ایم میں جو شامل جماعتیں ہیں ان کے حق میں جب فیصلے آئیں گے. کیونکہ جتنے بھی سرویز ہوئے ہیں, خواہ وہ میں نے کیے ہیں, خواہ وہ کسی دوسری کمپنی نے کیے ہیں, گیلپ کا بڑا معتبر نام ہے اس نے بھی کیا ہے, اس نے بھی کم سے کم لفظوں میں یہ پنجاب کی حد تک یہ کہا ہے کہ پنجاب میں زیادہ سے زیادہ جو یہ ہو سکتا ہے کہ 2018 کا رزلٹ ریپیٹ ہو جائے. اور 2018 کا جب رزلٹ ریپیٹ ہو جائے قومی اسمبلی کی سطح کا, تو اس میں بھی یہ دیکھا گیا یعنی 2018 میں کہ پاکستان مسلم لیگ نون کی نشستیں جو تھی وہ کم تھی. تو گویا سروے کے نتیجے میں تو جتنی بھی جو پولیٹیکل پارٹیز ہیں اپارٹ فرام پی ٹی آئی وہ تو حکومت میں آتی ہوئی نہیں لگتی, بلکہ اتنی نشستیں بھی حاصل کرتی ہوئی نہیں لگتی کہ سب جمع ہو جائے. حبیب صاحب, وہ میں نے آپ سے ووٹر کا پوچھا, تحریک انصاف کے ووٹر کا. اب مجھے یہ بتائیے گا کہ یہ جو فیصلے آ رہے ہیں اور اس کے بارے میں یہ بھی کہا جاتا ہے کہ یہ ایک میسج ان نامزد امیدواروں کو بھی ہے جو پاکستان تحریک انصاف کی طرف سے الیکشن لڑ رہے ہیں, وہ کتنا اثر قبول کریں گے یہ دیکھ کے کہ بھائی جان اگر آپ کے چیئرمین کے ساتھ ہی ہو سکتا ہے تو آپ تو چیز ہی کوئی نہیں. دیکھیے یہ جو اس وقت صورتحال پی ٹی آئی کے سابق چیئرمین کے ساتھ ہو رہی ہے, کیا پہلے تو یہ سوال ہے کہ جب ایک الیکشن کے بعد فرض کیا ایک جھوٹی سچی سیاسی حکومت بنتی ہے تو کیا وہ یہ سارے کام کر سکے گی جو آج ہماری جو نگران حکومتوں کی نگرانی میں یہ سب کچھ ہو رہا ہے؟ تو یہ ایک سوالیہ نشان ہے. دیکھیے بہت سارے جو لوگ الیکشن لڑ رہے ہیں پاکستان تحریک انصاف کی طرف سے, وہ پہلے سے اپنے کاروبار گرما چکے ہیں, وہ پہلے سے مشکلات میں ہیں. بعض لوگ جو مضبوط نظر آتے ہیں آخری موقع پر بھی انہیں اٹھایا جا رہا ہے. اب الیکشن میں چند دن رہ گئے ہیں تو طرح طرح کے الزامات بھی مختلف امیدواروں پر لگائے جا رہے ہیں. گویا وہ سب کچھ بھگت چکے ہیں, تو اگر اس کے بعد کچھ مزید بھی بھگتنا باقی رہ جائے تو میرا خیال ہے کہ ان کے اندر یہ سخت ہوگی کہ وہ بھگت سکیں. لیکن یہ سوال اپنی جگہ اکبر باجوہ صاحب اہم ہے کہ کیا الیکشن کے بعد پی ڈی ایم 2 کی اگر کوئی حکومت بنتی ہے تو کیا اس میں یہ ہوگی کہ وہ یہ سب کچھ کر سکے؟ یہ میرا خیال ہے کہ یہ ابھی دیکھنا ہوگا. بالکل ٹھیک ہے.